कुरान कहता है लौ काना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफसदता, अगर आसमानों जमीनों में उस खुदा के अलावा कोई दूसरा इलाह होता, ना जमीन रहती ना आसमान रहता। अगर उस अल्लाह के अलावा ए मेरे पास थके हो तो छूटे, अगर अल्लाह फरमा रहा है अल्लाह के अलावा आसमानों जमीन में कोई दूसरा खुदा होता तो आसमानों जमीन बर्बाद हो जाते, फासिद हो जाते। इनका फासिद ना होना दलील है कि अल्लाह एक है। नबी और नबी बर्बाद दलील है कि अल्लाह आसान से आसान तो मैं समझता हूँ आपके लिए, अल्लाह एक है, एक है ना, एक है, एक होना दलील है कि फसाद नहीं है। अब अल्लाह ने एक दीन बनाना है, दीन, उसी दीन में आप लोगों को उस दीन का मुकल्लफ करना है। आपको दीन देकर आपको दीनदार बनाने के लिए, जल्दी से कहें, दीनदार बनाने के लिए अल्लाह ने चूंकि दीन के चलाने के लिए, बनाने के लिए मेयार है अल्लाह होना। चूंकि दलील के दी जाए अल्लाह, अब दीन के चलाने के लिए मेयार है कि दूसरा अल्लाह हो। दूसरा अल्लाह हुआ तो जमीन और आसमान फासिद हो जाएंगे। जब जमीन और आसमान नहीं रहेंगे दीन कैसे चलेगा? दीन तो चल नहीं सकेगा। जहां दीन चलाना है जब वो ही ना रहे तो दीन कहां चलेगा? अल्लाह ने कमाल ये किया, कमाल ये किया कि दीन को चलाने के लिए अल्लाह के नाम के अलावा नाम बदल कर उनका नाम इमाम रख के कहा है ये इमाम, मगर कमाल सारे अल्लाह नाम इमाम है, कमाल अल्लाह के हैं। नाम बदल दिया इमाम, नाम इमाम रख दिया। क्यों रख दिया? जब बना के ना खुद इनको बना के नाम रख दिया इमाम और कमाल दे दिए अल्लाह वाले, सारे कमाल इनको दे के कहा बेशक ये कमाल मेरे रखते हैं, नाम तो अल्लाह नहीं है ना। हमेशा के लिए शिर्क खत्म। एक तो इनका बनना शिर्क खत्म। अल्लाह को किसी ने नहीं बनाना, वो नहीं बनेगा। इनको बनाना दलील है कि ये बन के आए हैं। जो बन के आए शिर्क खत्म। फिर कमाल खा अल्लाह के दे दे। फिर अल्लाह ने कहा जब एक के बनने से शिर्क खत्म हो जाता है तो फिर क्यों ना मैं पूरे 14 बना ताकि कयामत तक के निजाम में शिर्क का तस्वर ही खत्म। हमेशा के लिए शिर्क का तस्वर खत्म। समझदारी से शिर्क हो गया खत्म। कोई गल करना जल्दी। शिर्क हो गया खत्म। शिर्क को खत्म करके उस खालिक ने ऐलान किया शिर्क होता है इबादत में, शिर्क होता है इबादत में। अल्लाह ने कहा देखो मैंने इनको बनाया है दीन को कयामत तक ले जाने के लिए। शिर्क होता है अल्लाह की इबादत में। अब सुनो मेरी मखलूक, सुनो, इबादत मेरे लिए खास है, ताज़ीम इनके लिए अल्लाह के लिए इबादत है। अल्लाह के लिए इबादत है, 14 के लिए ताज़ीम है। हम गल नहीं समझ रहा। देखो ना, अल्लाह के लिए इबादत है, ये अल्लाह नहीं है, अल्लाह नहीं है, मगर इनसे अल्लाह ने कमाल अल्लाह वाला लेना है।
یہ ہن خیال کرا ہے نا جملہ کہنے لگا اور کمال اگر دوسرا خدا ہوتا زمین و آسمان فاسد ہو جاتے. ان کو امام بنا کے کہا او مخلوق اس دنیا میں میرا یہ حق جسے میں نے امام بنایا ہے. اور غور کرا ہے جی اگر یہی حق کہیں کسی بھی وقت میں جا کے باطل کی بیعت کر لے نہ زمین رہے گی اور اب یہ ہاتھ علی کا نہیں اللہ کا. اب یہ بلا بھی تبال حق کو ہواہم اگر حق میرا بھیجا ہوا حق کسی وقت بھی باطل کی بیعت کر لے نہ آسمان رہے گا نہ زمین رہے گی نہ ان میں رہنے والے رہیں گے. ان کا فاسد نہ ہونا دلیل ہے کہ ابھی تک امام نے نہ رات کو بیعت کی ہے ورنہ دن نہ آتا. دن میں نہیں کی ورنہ رات نہ آتی. بیعت کی ہی نہیں جب کی ہی نہیں تو پھر علی کا کہنا ٹھیک ہو گیا. میرا ہونا دلیل ہے کہ وہ ہے. ماشاء اللہ میں ذرا اس سے گہری بات کروں علم کلام فلسفے کی بات کروں. اب اسی اللہ نے ان 14 کا کمال دکھانے کے لیے ڈیوٹی لگ گئی جناب کیوں نہ کرو. اللہ نے کہا اے 14 تم میرا ہونا بتاؤ میں تمہارا ہونا. تم میرا اللہ ہونا بتاؤ میں تمہارا امام ہونا بتاؤ. اس لیے اللہ نے کہا بہت بڑی بات میں کرنے لگا ہوں میرے بھائی. ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ. اللہ کہتا ہے کہ اللہ ذرہ بھی ظلم نہیں کرتا. اے اللہ ہو کے کہتا ہے فرمایا اپنے لیے نہیں 14 کو بتانے کی. بہت علم کلام کی میں بحث کرنے لگا ہوں فلسفے کی اور کلام کو ملاتے. اللہ ظلم کرتا نہیں. شاید شروع کر دیں. اللہ ظلم کرتا نہیں. اللہ نہ ظلم کرتا ہے نہ کر سکتا ہے. یہ علم کلام کی بحث ہے جناب. اللہ ظلم کرتا نہیں. نفی وقوع ظلم واقع نہیں ہوتا. نفی کوئی ڈر نہیں پتا تو لگے نا. اللہ ظلم کرتا نہیں. جب بالکل تھکے ہوئے پتا ہے تھکے ہوئے بہت تھکے ہوئے ہیں ان کی تھوڑی سی تھکان دور ہوگی میرا کام ہو جائے گا. میں نے انہیں سمجھانا ہے اللہ ظلم کرتا نہیں نہ اللہ ظلم. میرے والے پاس دیکھ لو خدا واسطے. اللہ نہ ظلم کرتا ہے نہ ظلم کر سکتا ہے. اللہ نہ ظلم کرتا ہے نہ ظلم کر سکتا ہے. 14 نہ گناہ کرتے ہیں نہ گناہ. اللہ نہ گناہ ظلم کرتا ہے نہ کر سکتا ہے. 14 نہ گناہ کرتے ہیں نہ کر سکتے ہیں. گال کرو ابھی ایک پہلا. اللہ ظلم کرتا نہیں کہ عادل ہے. خدا کی قسم جنہوں نے عادل کو اصول دین سے نکال دیا ہے وہ کیا جانے اللہ ہے. خوش ہو بتر خوش ہو. اللہ ظلم کرتا نہیں. 14 گناہ کرتے نہیں. اللہ ظلم نہیں کر سکتا. 14 گناہ نہیں کر سکتے. عصمت اللہ عادل ہے. 14 معصوم ہے. اللہ عادل ہے. 14 معصوم ہے. 14 معصوم ہے.
पाक है, मासूम है, मासूम। ये भी चली गल फिर होट करने लगा। 14 मासूम है, मासूम। इस मासूम के हवाले से मैं इतना कहूं, रसूल अल्लाह ने हमें खुद कुरान पढ़ के नहीं दिया। आए अल्लाह जब कलाम तेरा था तो तू पढ़ना नहीं। अल्लाह कलाम तेरा है, तू पढ़ना। ये रसूल से क्यों पढ़वा रहा है? ये रसूल से कहा, रसूल मुझे इतना एतमाद है तुझ पर, मेरा कलाम अपनी जबान पर तू जारी कर। रसूल मेरा कलाम तू जारी कर, मेरा अभी अपनी जबान पे मेरा कलाम जारी कर दे। मैं कहूं जिसकी जबान पर अल्लाह का कलाम जारी हो जाए वहां हिज़ियान नहीं हो। अल्लाह जुल्म नहीं करता और जुल्म नहीं कर सकता। 14 गुनाह करते नहीं, न कर सकते नहीं। देखिए गुनाह मासूम होना, मासूम है 14, वो आदिल है, ये मासूम है। मासूम के माने ये नहीं है। देखिए गुनाह न करने का नाम इस्मत नहीं है। गुनाह न करने का नाम इस्मत नहीं। आज मैंने गुनाह नहीं किया, सारा दिन कुरान पढ़ा, क्या मैं मासूम हो जाऊं? वो गंदगी तो अंदर है ना। गुनाह न करने का नाम इस्मत नहीं। गुनाह न करने का नाम इस्मत नहीं। गुनाह न कर सकने का नाम इस्मत है। हाय हाय हाय, देखिए समझाया। गुनाह न करने का नाम इस्मत नहीं, गुनाह न कर सकने का नाम इस्मत है। हमारे उलमा कहते हैं 14 गुनाह कर सकते हैं मगर करते नहीं। ये अल्लाह की वो जो अल्लाह है, उस अल्लाह के दावे का सबूत है। हाय हाय, अल्लाह दावा है, 14 सबूत है। दावा कितना ही सच्चा क्यों ना हो, अगर दलील नहीं माना नहीं जाएगा। अल्लाह दावा है, 14 दलील है, उसूल है। जब से दावा होता है तब से दलील होती है। अगर चीचा वतनी में मैं जुमला कहूं समझना आप में है, जब से दावा होता है तब से दलील होती है। कहूं जैसा दावा होता है वैसी नहीं। ये अल्लाह नहीं, ये अल्लाह नहीं, वो सब कुछ है दलील। ये अल्लाह नहीं। अली फरमाते हैं मेरा होना दलील है कि वो है। अगर मैंने लंबा करूंगा परेशान हो जाए, लंबा करूंगा परेशान हो जाए। अली फरमाते हैं, फिर फरमाते हैं, रजब के हवाले से मैं कहता हूं, फिर फरमाते हैं मेरा अव्वल होना दलील है कि वो अव्वल है। अली फरमाते हैं मेरा अव्वल होना दलील है कि अल्लाह अव्वल है। इसी अव्वल के लिए जनाब अली ने एक खुतबा पढ़ा जिस पर मेरी 5 मजालिस है नहजुल बलागा पर। अली फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, हम्द है उस अल्लाह की। जनाब अली ने नहजुल बलागा के पहले खुतबे में कहा सारी मखलूक अल्लाह की मदह नहीं कर सकती। खुश नहीं हुए ना? लाजब लोगों में ढाता हो कायलून, अल्लाह की सारी दुनिया मदह नहीं कर सकती, अली हम्द कर रहे हैं। हाय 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 हाय। और हम्द का एक गल सुनाए से, हम मदह नहीं कर सकते, अली हम्द फरमा रहे हैं। हम्द क्योंकि हम्द का तर्जुमा ही हम्द है। फिर वाजिब है अल्लाह के लिए जिन्हें सबसे पहले बनाए वो मोहम्मद होना जरूरी। इसलिए रसूल ने कहा मेरा पहला भी मोहम्मद है, मेरा आखिरी भी मोहम्मद है, मेरा दरमियाना भी मोहम्मद है, हम सारे मोहम्मद हैं। क्या मतलब हुआ? जब तक महमूद रहेगा एक मोहम्मद का रहना वाजिब। आज जिनका मोहम्मद है, कौन है मोहम्मद? जिसका 12वां मोहम्मद है,
اس کی نمازیں صحیح، دین صحیح، اسلام صحیح، آذان صحیح. یہ 14 آذان کا جز نہیں ہے، عین آذان ہے. اگر یہ نہ ہوتے تو آذان کہاں ہوتی؟ ٹھیک ہو؟ اچھا گل ہے کر رہا ہوں جلدی جناب علی لم یسبق لہو فرماتے حمد ہے اس اللہ کی، لم یسبق لہو حالن حالن، اللہ کی اٹھا کے ایسی بات ہے کوئی دنیا کا آدمی کہہ نہیں سکتا. علی فرماتے ہیں اللہ کی حمد ہے جس کی کوئی صفت دوسری صفت سے پہلے نہیں ہے. جناب علی کیا فرما رہے؟ اللہ کی کوئی صفت دوسری صفت سے پہلے نہیں ہے. بچ والی گل کرا، بچ والی گل کرا، بچ والی گل کرا. علی نے فرمایا کوئی صفت اللہ کی ایک صفت سے دوسری صفت پہلے نہیں ہے. جب نہیں ہے تو پھر مانو جتنی صفات الہیہ ہیں کل عین ذات. جب کل صفات ہو جائیں گی عین ذات، ترجمہ ٹھیک کر لو، عین ذات ہوں گی پھر 14 مظہر کل ہوں گے اللہ کے. پھر اللہ کہے گا ہوگا خیر الرازقین، رازقین اور بھی ہیں. رازقین اور بھی ہیں. نہیں سمجھ میں آئی؟ رازقین اور بھی ہیں. اللہ خیر الرازقین ہے. خالقین اور بھی ہیں، اللہ احسن الخالقین. لم یسبق لہو حالن حالن پڑھ دیا. فیکون آخرا قبل ان یکون، فیکون اولا قبل ان یکون آخرا، فیکون ظاہرا قبل ان یکون باطنا. اللہ ایسا، اللہ ایسا آخر نہیں کہ کبھی اول رہا ہو جائے اللہ ایسا آخر نہیں کہ کبھی اول رہا ہو، ایسا ظاہر نہیں کبھی باطن رہا ہو. کیا مطلب ہوا؟ اس کی اولیت آخریت ہے، آخریت اولیت ہے، ظاہریت باطنیت ہے، باطنیت ظاہریت ہے. وہی ظاہر ہے، وہی باطن ہے، وہی اول ہے، وہی آخر ہے. ضروری ہے کہ کوئی اس کا اول بھی ہو، کوئی آخر بھی ہو، کوئی ظاہر بھی ہو، کوئی باطن بھی ہو. اس لیے علی فرماتے ہیں میرا اول ہونا دلیل ہے کہ وہ اول ہے. جناب علی رسول نے فرمایا اے علی جنت البقیع میں جانا. یہ سورج تیری حقیقت بیان کرے گا جو روز پہلی شعاع جناب علی کی گنبد پہ پڑتی ہے سورج کی. یہی سورج، اس کو سلام کرنا علی تیری حقیقت بیان کرے گا. جناب علی مسجد نبوی سے خود نکلے، کسی کو بلایا نہیں، بہت سے خود پیچھے آ گئے، علی نے روکا نہیں. جنت البقیع میں جا کے بیٹھے، سورج نکلا، جناب علی نے سورج سے کہا السلام علیکم ایھا الخلق الجدید، اے نئی مخلوق میرا سلام. وہ نہیں سمجھ آئی لجنے ہے جو سورج کو جدید کہے، اللہ جانے علی کتنا قدیم ہے. جناب علی نے اس سورج کو جدید کہا. خدا جانے علی کتنا قدیم ہے، مجھے کس پہ آتی ہے قدیم کی ساری آتی ہے، بیان نہیں کرنا. اے جدید مخلوق میرا سلام. اے ہن خوش ہو جاؤ جیسے خوش ہونا ہے. یہ کہہ کے جناب علی نے سلام کیا، السلام علیکم ایھا الخلق الجدید، اے نئی مخلوق میرا سلام. سورج نے جواب میں کہا علیک السلام یا اولو یا آخرو یا ظاہرو یا باطنو یا ہوا بکل شیء علیم. علی حیدری گل کرا بابا، گل کرا. خدا کی قسم
میں قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، جب جناب علی کو سورج نے آواز کے ساتھ یا اولو کہا نا، جتنی سات صحابہ کرام گئے ہوئے تھے سارے بے ہوش۔ شادی آدمی موجودگی میں موجودگی میں جملہ کہنا چاہتا ہوں، جو صرف سورج کی آواز سن کر بے ہوش ہو جائے وہ وارث قرآن نہیں ہو سکتا۔ کیوں ہی انہیں ہوش آیا، جنت البقیع جلدی بھاگے، رسول خدا کو جا کے بتائیں۔ جناب علی ابھی مسجد نبوی میں داخل نہیں ہوئے تھے، یہ پہلے رسول پاک کے پاس پہنچ کر یہ کہتے ہیں، مولا مولا آپ روزانہ ہمیں یہی کہتے ہیں کہ علی انسان ہے۔ آج اللہ نے علی کو ان ناموں سے پکارا ہے جو اللہ اپنے لیے استعمال کرتا۔ بس بابا ختم، میں صحیح کو ٹائم دے دوں، ختم۔ اللہ ظلم نہیں اللہ نہ ظلم کرتا ہے نہ ظلم کر سکتا۔ کھولنا نہیں، میں دیکھ رہا کہ چلو۔ اللہ ظلم کرتا نہیں نہ ظلم کر سکتا ہے، 14 نہ گناہ کرتے ہیں نہ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، یا اللہ نہیں مگر دلیل توحید ہے۔ اب جناب میں تو ایک جملہ کہنے لگا ہوں، اللہ ظلم کرتا نہیں کہ عادل ہے، کر سکتا نہیں کہ اللہ ہے۔ جنہیں سمجھ نہیں آئی موجود کرے، اللہ ظلم کرتا نہیں کہ عادل ہے، کر سکتا نہیں کہ اللہ ہے، 14 گناہ کرتے نہیں کہ معصوم ہے، کر سکتے نہیں کہ امام ہے۔